हेलो अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रियाज चमकन एक बार फिर आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन, आज इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ ज़िले कुरम के जो ज़मीनी इंतखाबात होने हैं हल्का N 45 पर, इस हवाले से मैं आप लोगों के साथ गुफ्तगू करूँगा कि ये इलेक्शन में जो डेवलपमेंट हो रही थी कहाँ तक पहुँचे है। इस हवाले से मैंने एक हफ़्ते से इस पर गुफ्तगू नहीं की है। मेरे कुछ ज़ाती मसरूफ़ियात इस हवाले से मैं नहीं कर पाया, लेकिन आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊँगा कि जो जोड़-तोड़ हो रहा है, पॉलिटिकल जोड़-तोड़ जो हो रहा है, और साथ-साथ में जो लोग स्ट्रैटेजी बना रहे हैं, वो किस तरह स्ट्रैटेजी होंगे। जो टिकट का जो रेस का था वो तो ख़त्म हो गया। तहरीक इंसाफ ने मलिक फ़खरुज़्ज़मान को अपना उम्मीदवार बना लिया है और मलिक जमील को जमीयत उलमाए इस्लाम ने अपना उम्मीदवार नामज़द किया हुआ है। तो ये जो मामला तो ख़त्म हो गया है। आने वाले जो इंतख़ाबात है, इसके लिए अब लोग कैलकुलेशन कर रहे हैं दैट हाउ वी कैन कॉन्टेस्ट दिस इलेक्शन। तो इस हवाले से मैं आप लोगों के साथ गुफ्तगू करूँगा। नाज़रीन, कल एक बहुत अहम मीटिंग सीएम KPK और बवाई कुरम मलिक सैयद जमाल के दरमियान हुई है। इस मीटिंग का जो एजेंडा था वो सिर्फ़ एक पॉइंट था कि जो आने वाले इंतख़ाबात है इसमें कैसे तहरीक इंसाफ जीत सकते हैं। सीएम KPK ने बवाई कुरम यानी सैयद जमाल से श्योरिटी लेने की कोशिश की कि आने वाले जो इंतख़ाबात है आप हमें उसमें सपोर्ट कर दें। हम आपको जो सेनेट के इंतख़ाबात होने हैं मार्च में, हम आपको उसमें सेनेटर बनाएँगे। तो इस पर बवाई कुरम ने उनको जवाब दिया है कि ये कैसे पॉसिबल है कि एक ही ज़िले से आप 2-2, 3-3 सेनेटर को बनाएँ, क्योंकि इससे पहले भी आप लोगों ने ज़िले कुरम की एक अहम शख्सियत को ये श्योरिटी दी है कि हम आपको सेनेट के जो इंतख़ाबात है इसमें आपको सेनेटर बनाएँगे, हम आपको कंसिडर करेंगे। नाज़रीन, जो सेनेट का मामला है वो इस दफ़ा बहुत मुख्तलिफ है। पहले जो फाटा हुआ करता था उसमें हर एक एजेंसी की एक-एक सेनेटर होता था, लेकिन इस दफ़ा मामला ऐसे नहीं है। नाज़रीन, जो सेनेट का मामला है वो इस दफ़ा बहुत मुख्तलिफ है, क्योंकि जब फाटा इंज़माम से पहले हर एजेंसीज़ का एक-एक सेनेटर होता था, लेकिन इस दफ़ा मामला उलट है। इस दफ़ा जो हमारी सूबाई असम्बली है यानी KPK की जो असम्बली है हमारी, उसके जो MPs हैं वो सेनेटर का इंतख़ाब करेंगे, और जो हर सूबे का जो सेनेटर्स होते हैं उनकी तादाद कुछ 25 के करीब है। इनमें से जो 25 सेनेटर है इनमें से कोई 1-2 टेक्नोक्रेट्स होते हैं, जो मिनॉरिटीज़ है या अक़लियतें हैं जो दूसरे मज़ाहिब की सेनेटर होते हैं उनका इंतख़ाब होने हैं, और 1-2 औरत की सीट होते हैं। जो अगर हम इन सबको निकाल दें तो बहुत कम सीटें बढ़ जाती हैं। तो आई थिंक इट इज़ नॉट पॉसिबल दैट द गवर्नमेंट कैन इलेक्ट 2 to 3 सेनेटर फ्रॉम ईच डिस्ट्रिक्ट। तो ये तो पॉसिबिलिटीज़ नहीं रखते, और जो हमारा मौजूदा सेनेटर है सज्जाद हुसैन तुरी, वो भी दरे के दरे तो नहीं बैठ जाएगा। वो भी अपने लिए कोई ना कोई मौका तो लाज़मी ढूँढेगा कि अपनी जो पॉलिटिकल सर्वाइवल है वो उसको यकीनी बनाए। तो नाज़रीन, बवाई कुरम ने तो सिंपली ये कहा है कि मैं इस मामले में आप लोगों के साथ नहीं हूँ, और जो आप लोगों ने टिकट जिस बंदे को दिया है मैं उनको सपोर्ट नहीं करूँगा। अंदरूनी ज़राइन के मुताबिक कि सीएम KPK और साथ-साथ में जो बवाई कुरम के दरमियान जो मीटिंग हुआ था उसका नतीजा ये निकला है कि बवाई कुरम ने स्ट्रेट फॉरवर्ड ये ऑफ़र रिजेक्ट किया हुआ है, और जो इंतख़ाबात है इनमें से कुछ ना कुछ ज़रूर होगा। लेकिन अगर मज़बूत श्योरिटी दी जाए तो शायद कुछ ना कुछ हो जाए, पॉसिबिलिटीज़ तो है। एक ही मामला है, अगर आप सेनेट आते हो या नेशनल असम्बली आते हो इतना डिफरेंस नहीं है, लेकिन अब तक ज़राइन के मुताबिक कि बवाई कुरम नहीं माना है। तो जो आने वाले इंतख़ाबात है इसमें फिर बवाई कुरम क्या करेगा? क्या वो ऐसे बैठेगा अगर इन्होंने इतना बेहतर ऑफ़र को रिजेक्ट किया है अभी तक? तो नाज़रीन, इसका जवाब बहुत सिंपल है। आप लोगों ने शायद सुना होगा कि एक अलायंस बना है तहरीक इंसाफ में। इस अलायंस में डॉक्टर कादिर, शाहिद बंगश, साथ-साथ में बवाई कुरम और कुछ और बहुत इम्पोर्टेंट शख्सियत इसमें है, लेकिन उन्होंने अपने नाम को अभी तक ज़ाहिर नहीं किया हुआ है। और अंदरूनी ज़राइन के मुताबिक कि कुछ नाम और भी हैं जो इस अलायंस को जॉइन कर सकते हैं। लेकिन ये क़ब्ल अज़ वक़्त होगा अगर मैं उनके नाम बताऊँ, जो आने वाले वक़्त में वाज़ेह हो जाएगा कि उन लोगों की क्या जो स्ट्रैटेजी है वो क्या स्ट्रैटेजी अपनाते हैं। अब ये सवाल बनता है कि ये जो अलायंस है इनमें से जो 2 बड़े उम्मीदवार हैं इनमें से इलेक्शन कौन कॉन्टेस्ट करेगा? तो जो अंदरूनी ज़राए हैं उनके मुताबिक उनके दरमियान एक एग्रीमेंट हुआ था या एक प्रॉमिस हुआ था कि अगर तहरीक इंसाफ का टिकट डॉक्टर कादिर को मिलता है तो बवाई कुरम उनको सपोर्ट करेगा, लेकिन अगर उनको टिकट नहीं मिलता तो जो डॉक्टर कादिर है वो उनको सपोर्ट करेगा। लेकिन इस हवाले से अभी तक ऑफ़िशियली तौर पर कुछ नहीं आया है कि क्या वाक़ई डॉक्टर कादिर बवाई कुरम की हक़ में दस्तबरदार हो जाएगा वो और उनको सपोर्ट करेगा।
لیکن ان کے درمیان جو روابط ہے، جو اب کوڈینیشن چل رہا ہے، وہ کافی حد تک اسٹرانگ ہمیں نظر آ رہے ہیں، اور اس کے جو وٹنسز ہے وہ انہوں نے بھی ہمیں یہ بتایا ہے کہ ان کے درمیان بات ہو سکتی ہے، اور جو آنے والے انتخابات ہے، لازمی بات ہے کہ کسی ایک کو ان لوگوں نے چننا ہے، اگر یہ لوگ واقعی چاہتے ہیں کہ وہ الیکشن جیت سکے۔ تو اگر بابائے کرم کھڑا ہو جاتا ہے، وہ الیکشن آزادانہ حیثیت سے لڑتا ہے، تو کتنا ٹف ٹائم دے سکتا ہے ملک فخر زمان کو یا جمعیت علماء اسلام کو؟ تو لازمی بات ہے کہ اگر ڈاکٹر قادر ان کو سپورٹ کرے تو مرحوم منیر خان اورغزی کا جو ایک نیٹ ورک ہے وہ تو ابھی بھی موجود ہے۔ یہ نیٹ ورک علی شرزی میں بھی موجود ہے، مسوزی قوم میں بھی موجود ہے، چمکنی قوم میں بھی موجود ہے، اور زویمش تو ویسے بھی ان کا ایک اپنا قوم ہے۔ تو اگر ڈاکٹر قادر بابائے کرم کے حق میں یہ نیٹ ورک کو ایکٹیویٹ کرتا ہے تو لازمی بات ہے کہ ایک بڑا مقابلہ ہو سکتا ہے۔ لیکن اگر ڈاکٹر قادر کھڑا ہو جاتا ہے تو لازمی بات ہے کہ بابائے کرم کا جو ووٹ بینک ہے وہ بھی ڈاکٹر قادر کو سپورٹ کرے گا، یا اگر بابائے کرم کا ووٹ بینک نہ بھی ہو تو فائنینشلی وہ ان کو سپورٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہ جو آنے والے منظرنامہ ہے، یہ آنے والے وقت میں اور بھی کلیئر ہو جائے گا کہ معاملہ یا جو اونٹ ہے وہ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ لیکن ابھی تک جو مجھے نظر آ رہا ہے، جو مجھے سمجھ آ رہا ہے، وہ یہ ہے کہ ان دونوں میں سے کوئی ایک الیکشن تو کنٹیسٹ کرے گا، کیونکہ جو اولڈ پولیٹیکل رائیولری ہے ملک فخر زمان اور ساتھ ساتھ میں منیر خان اورغزی اور بابائے کرم کے درمیان، وہ تو ہے۔ اور میرے خیال سے یہ جو دو شخصیت ہے یا اس کے جو الائنس بنا ہوا ہے، وہ تو یہ نہیں چاہیں گے کہ ملک فخر زمان کامیاب ہو جائے۔ ناظرین، اس کے درمیان جو ایک پولیٹیکل رائیولری ہے وہ تو ہے، اور میرے خیال سے کوئی بھی نہیں چاہے گا کہ ان کے جو پولیٹیکل رائیول ہے وہ کامیاب ہو جائے۔ تو لازمی بات ہے ایک دوسرے کے خلاف تو سازشی ہوتے رہیں گے، اور اس جو ساری سینیریو ہے ان میں چھوٹے چھوٹے جو امیدوار ہے جن کا اتنا زیادہ ووٹ بینک نہیں ہے، وہ بھی کافی حد تک اس الیکشن کو اثر انداز کر سکتا ہے۔ یہ تو تھا تحریک انصاف کا سینیریو۔ اگر میں بات کروں جمعیت علماء اسلام کا، تو جمعیت علماء اسلام کا جو ایک ووٹ بینک ہے وہ تو لازمی طور پر ہے، ان کا ایک جو آئیڈیالوجیکل ووٹ ہے وہ تو متاثر نہیں ہو سکتا ہے۔ لیکن اگر میں بات کروں 2018-2019 کے الیکشن کی، تو اس میں بڑی حد تک منیر خان اورغزی کا ہاتھ تھا۔ یہ کوئی مانے یا نہ مانے، جمعیت علماء اسلام اس کو ایکسیپٹ کرے یا نہ ایکسیپٹ کرے، لیکن منیر خان اورغزی کا ڈسٹرکٹ میں ایک ورڈ بہت مشہور ہے، منیرزم، کہ منیرزم وہاں پر تھا۔ منیر خان اورغزی جو ایک کھیل کھیلتا تھا، جو ایک پلاننگ وہ کرتا تھا، اس کا جو ایک نیٹ ورک تھا وہ عجیب تھا، اور ان کے جو مخالفین اب وہ مان رہے کہ ان کے ہوتے ہوئے کوئی الیکشن نہیں جیت سکتا تھا۔ 2019 کا جو الیکشن تھا پھر انہوں نے سپورٹ کر دیا اپنے امیدوار کو، اور 2018 کے الیکشن تو آپ لوگوں نے ویسے ہی دیکھ لیا کہ انہوں نے جیت لیا۔ تو جمعیت علماء اسلام کا ایک تو جو منیر خان اورغزی کا جو نیٹ ورک ہے وہ بہت بڑی حد تک متاثر ہو سکتی ہے۔ اگر میں بات کروں مسوزی قوم میں، ان کی چیدہ شخصیت ہے، وہ اورغزی فیملی کو سپورٹ کرتی ہے۔ چمکنی قوم میں ہم موجود ہے، زویمشت کا جو قوم ہے اس میں موجود ہے، وہ تو ان کا ایک اپنا قوم ہے۔ علی شرزی میں موجود ہے، تو بڑی حد تک جمعیت کا ووٹ متاثر ہو سکتا ہے۔ لیکن جمعیت کے ساتھ جو پلس پوائنٹ ہے وہ اس دفعہ ملک جمیل خان ہے، اور وہ اس وجہ سے کہ ملک جمیل چمکنی ہے، اور چمکنی ہوتے ہوئے چمکنی قوم میں جو قوم پرستی ہے یا جو قومیت ہے وہ بہت زیادہ ہے، اور ہم نے دیکھا ہے کہ 2018 کے الیکشن میں قریباً کوئی 6-7 ہزار ووٹ چمکنی قوم نے سابقہ سینیٹر رشید کو دیا، اور 2019 کی الیکشن میں بڑی حد تک ملک جمیل کو چمکنی قوم نے ووٹ دیا ہے۔ تو اس دفعہ جمعیت پلس چمکنی قوم کا جو ووٹ بینک ہے وہ بڑی حد تک میٹر کر سکتا ہے۔ لازمی بات ہے کہ چمکنی قوم میں جمعیت کا ایک بڑا ووٹ بینک ہے، اور قریباً 2-3 ہزار ووٹ ہے میرے خیال سے، جو دو الیکشن میں نے بہت کلوزلی آبزرو کیا ہے، 2-3 ہزار تک ووٹ آسانی سے جمعیت لے کے آ سکتا ہے۔ اور اس دفعہ اگر ہم بات کریں کہ چمکنی قوم کا جو 42,000 ووٹ ہے، اس 42,000 ووٹ میں سے اگر جمعیت اور قوم پرستی یعنی قومیت کے جو ووٹ ہے ملک جمیل کے حق میں وہ آتا ہے تو ایک بہتر رزلٹ لے کے آ سکتا ہے۔ لیکن اس دفعہ جو گیم ہے نا وہ کچھ گھما پھر آیا ہے، وہ کچھ اس طریقے سے کہ کچھ اور شخصیتوں کو سامنے لائے ہے یا خود وہ آئے ہیں، تو لازمی بات ہے کہ وہ بھی اس ووٹ بینک کو متاثر کر سکتے ہیں۔ آزادانہ حیثیت سے جو الیکشن لڑ رہے ہیں ان کی بھی بیہائنڈ دا ڈور رابطے ہوتے ہیں، ایسے نہیں ہے۔ وہ کیا کہتے ہیں کہ ڈیوائڈ اینڈ رول،
مطلب ان کو اپنی آپ میں ڈیوائڈ کر لو اور آپ اپنے رول کر لو، تو شاید آپ لوگ اس بات کو سمجھتے ہوں گے کہ جو مختلف قوموں میں جو ابھی نئے امیدوار آئے ہیں وہ کس طرح سے اس الیکشن کو اثر انداز کر سکتے ہیں۔ تو لازمی بات ہے کہ جمعیت کو بھی ایک ٹف ٹائم دے سکتا ہے۔ اگر جمعیت نے کافی اچھا مقابلہ نہیں کر دیا تو پی ٹی آئی کے حق میں جا سکتے ہیں، لیکن اگر پی ٹی آئی نے خوب محنت نہیں کیا تو یہ جو نئی الائنس بنا ہے یہ بھی پی ٹی آئی کو ٹف ٹائم دے سکتا ہے، اور یہ الیکشن جو آنے والا ہے بہت انٹرسٹنگ ہونے والے ہیں۔ تو یہ تھا آج کا ولاگ، آپ لوگوں کو کیسا لگا کامنٹ سیکشن میں ضرور بتا دیجیے۔ اللہ حافظ۔